चलो सीखें कुरान, चलो सीखें कुरान। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैफ हालुकुम? प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हाजिर हुए हैं आपका बड़ा ही प्यारा प्रोग्राम लेकर जिसका नाम है आओ सीखे कुरान। इसमें आपको खुशामदीद कहते हैं, अहलन व सहलन, मरहबा कहते हैं, जी आया नू भी करते हैं, भली एक करे आया, जी हाँ, और पखैर रागले भी कहते हैं। तो जल्दी जल्दी करीब करीब आ जाइए और कुरान पाक को अच्छे अंदाज से तजवीद और क़िराअत के मुताबिक पढ़ना सीख लीजिए। कुरान पाक को अच्छे अंदाज से पढ़ना है और इसी तरह आगे जी हाँ, कुरान पाक को जब भी पढ़ना है तजवीद और क़िराअत के मुताबिक अच्छे अंदाज से पढ़ना है। अच्छे अंदाज से मुराद यही होता है प्यारे बच्चों और मज़ीद चैनल के नाज़रीन, तजवीद के साथ पढ़ना। तजवीद किसे कहते हैं, आइए सुनते हैं बच्चों से। तजवीद किसे कहते हैं, कौन बताएगा? तजवीद किसे कहते हैं, तजवीद के लुग़वी माना क्या है? आफ्ताब भाई याद आ रहा है? जी बताइए। संवारना, निखारना और अच्छे अंदाज में पढ़ना। अच्छा करना, सुथरा करना, संवारना, निखारना। आपका जवाब दुरुस्त हो गया। और तजवीद के इस्तिलाही माना क्या है, कौन बताएगा? जी बताइए। हर्फ को अपनी सारी सिफात और मखरज के साथ अदा करते हैं। हर्फ को उसके सही मखरज और तमाम सिफात के साथ अदा करना। क्या कहेंगे? हर्फ को उसके सही मखरज और तमाम सिफात के साथ अदा करना। ये क्या कहलाता है? इसके इस्तिलाही माना। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आपको पता चले तजवीद के लुग़वी माना और इस्तिलाही माना। लुग़वी माना है अच्छा करना, उम्दा करना, सुथरा करना, निखारना, बनाना, संवारना। और उसके इस्तिलाही माना है हर हर्फ को उसके सही मखरज और तमाम सिफात के साथ अदा करना। ये इसके इस्तिलाही माना है। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, जब कुरान पाक हमने पढ़ना है तजवीद के साथ ही पढ़ना है, तजवीद के बगैर नहीं पढ़ना। मदनी कायदा हमारा जारी व सारी है। आज हम उसकी 10वीं तख्ती हमारी जारी है। 10वीं तख्ती की आज हम लाइन नंबर पढ़ेंगे 11वीं और 12वीं। जी हाँ, 11वीं भी है, 12वीं भी है, 11 और 12, ये दो लाइनें पढ़ेंगे। तवज्जो रखेंगे तो आप भी अच्छे अंदाज से हमारे साथ पढ़ने में कामयाब हो जाएंगे। अच्छा, जो बच्चे नए नए भी शामिल होते हैं ना, बच्चे भी देख रहे होते हैं, बड़े भी देख रहे होते हैं। अच्छा, बच्चे या बड़े जो भी नए भी शामिल होते हैं ना, तो हम हर्फ का मखरज भी बता रहे होते हैं और हरकत को भी पढ़ रहे होते हैं, हर्फ को भी पढ़ रहे होते हैं। बार बार ये चीज़ें दोहराई जा रही होती हैं। अगर आपकी तवज्जो होगी ना तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपका कुरान पाक हो जाएगा बेहतर, अच्छा हो जाएगा। अभी से भी हो सकता है। अब आप सोचेंगे 10 तख्तियाँ हो गई हैं तो मैं तो जब शुरू होगा तो कोई बात नहीं, आप पिछले हमारे एपिसोड देख सकते हैं, उसमें भी सीख सकते हैं, उसमें आपका कुरान पाक बेहतर हो जाएगा। अच्छा, आप अभी भी अगर हमारे साथ जुड़े हैं कोई बात नहीं, अभी आप रोज़ाना कोशिश करें। आप देखेंगे एक एक हर्फ तो हम पढ़ा रहे हैं, एक एक हर्फ का मखरज भी पूछ रहे हैं, तो भी आपको याद होता चला जाएगा। और वक्त आएगा कि आपका कुरान पाक दुरुस्त होना शुरू हो जाएगा। जब आप कुरान पाक दुरुस्त कर लेंगे, मदनी कायदा आपका दुरुस्त हो जाएगा, तो कुरान पाक आपके लिए हो जाएगा आसान। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं सबक की तरफ। मगर सबक की तरफ बढ़ने से पहले आइए सुनते हैं दुरूद पाक की फजीलत। फरमाने आखिरी नबी मक्की मदनी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मुझ पर दुरूद शरीफ पढ़ो, अल्लाह पाक तुम पर रहमत भेजेगा। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, जब आप कसरत से दुरूद पाक पढ़ेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला की रहमतों की छमाछम बारिशें होंगी। तो अल्लाह तबारक व तआला की रहमत के साए में आप आ जाएंगे और इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल दुनिया भी अच्छी हो जाएगी और आखिरत भी अच्छी हो जाएगी। कसरत से हमें दुरूद पाक पढ़ना चाहिए। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, मिलकर पढ़ लेते हैं। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, कसरत से दुरूद पाक पढ़ते रहना चाहिए। उठते बैठते चलते फिरते दुरूद पाक की कसरत करते रहें। अल्लाह तबारक व तआला की रहमतों की छमा छमा पर बारिश होगी। तो सबक की तरफ बढ़ेंगे, मगर उससे पहले क्या करेंगे? दुआ भी पढ़ेंगे। जी, तो मिलकर पढ़ लेते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अल्लाहुम्मा अफ्तह अलैना हिकमतका वंशुर अलैना रहमतका या ज़ल जलाली वल इकराम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आपके सामने है तख्ती नंबर 10, देख रहे हैं। आज उसकी लाइन नंबर 11वीं और 12वीं पढ़ेंगे। तो 11वीं 12वीं लाइन पढ़ेंगे। आखिर की दो लाइनें आपको नजर आ रही हैं, ये 11वीं और 12वीं लाइन है। तो मेरे साथ मिलकर आपने पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या वाव ज़बर यौ, या वाव ज़बर यौ, झटका नहीं, नरमी से, सख्ती से नहीं, झटका नहीं देना। या वाव ज़बर यौ, या वाव ज़बर यौ, मीम ज़बर मा, मीम ज़बर मा, यौमा, यौमा, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा ज़ेर ई, यौमा ई, यौमा ई, आइन की आवाज़ नहीं, हमज़ा की आवाज़, यौमा ई, यौमा ई, ज़ाल दो ज़ेर दिन, ज़ाल दो ज़ेर दिन, यौमा इज़िन, यौमा इज़िन, यौमा इज़िन, यौमा इज़िन, आइन की आवाज़ नहीं, यौमा इज़िन, यौमा इज़िन, हमज़ा आइन की आवाज़ आ रही है कहाँ से ज़ीशान भाई? इज़िन नहीं, यौमा इज़िन, यौमा इज़िन, माशाअल्लाह। मीम वाव ज़बर मऊ, मीम वाव ज़बर मऊ। अच्छा, इसको एक मरतबा फिर दोहरा लेते हैं। ज़ाल की अदायगी क्लियर करनी है। इसमें यौमा इज़िन, यौमा इज़िन, यौमा इज़िन, यौमा इज़िन, यौमा इज़िन, यौमा इज़िन, मीम वाव ज़बर मऊ, मीम वाव ज़बर मऊ, आइन ज़ेरई, आइन ज़ेरई, मऊई, मऊई, दाल पेश दू, दाल पेश दू, मऊइदु, मऊइदु, हा उल्टा पेश हू, हा उल्टा पेश हू, मऊइदुहू, मऊइदुहू, काफ ज़बर का, काफ ज़बर का, रा या ज़ेर री, रा या ज़ेर री, करी, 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 बीम दो ज़ेर मिन, मीम दो ज़ेर मिन, करीमिन, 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 वाव ज़बर वा, वाव ज़बर वा, काफ या ज़ेर की, काफ या ज़ेर की, वकी, वकी, लाम दो ज़ेर लिन, लाम दो ज़ेर लिन, वकीलिन, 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 नून वाव पेश नू, नून वाव पेश नू, रा ज़ेर री, रा ज़ेर री, नूरी, नूरी, हा खड़ी ज़ेर ही, हा खड़ी ज़ेर ही, नूरी ही, नूरी, हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़बर आ, रा ज़बर रा, रा ज़बर रा, अरा। अरा, आफ्ताब भाई आपसे आवाज़ आ रही है, कई रा निकल रही है, र रा, ऐसा नहीं पढ़ना। रा ज़बर रा, रा ज़बर रा, अरा, अरा, हमज़ा या ज़बर आई, हमज़ा या ज़बर आई, अरा आई, अरा आई, ता ज़बर ता, ता ज़बर ता, अरा आई ता, अरा आई ता, अरा आई ता, अरा आई ता, हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़बर आ, फा ज़बर फा, फा
زبر فا أف أفا را زبر را را زبر را أفر أفر همزة يا زبر أي حمزة يا زبر أي أفر أي أفر أي تا زبر تا تا زبر تا کیا بنا أفرأيت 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 گڈ میم واو زبر مو ميم واو زبر مو عين زرعي عين درعي موعي موعي ضا زبر ضا ضاء زبر ضاء کیا بنا موعظة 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 تا دو پیشتن تا دو پیشتن موعظة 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 میم واو زبر مو ميم واو زبر مو ضاد واو پیش ضو ضاد واو پیش دو موضوع موضوع عين زبر ع عين زبر ع موضوعة موضوعة تا دو پیشتن تا دو پیشتن موضوعة موضوعة اچھا اس کا قاعدہ کون بتائے گا؟ اس میں کیا کیا قاعدے لگ رہے ہیں ٹیم اے؟ جی ذہن میں آ رہے ہیں؟ بتائیے عبد الرحمن بھائی، یاد نہیں آ رہے؟ واو ساکن سے پہلے زبر آ جائے واولین واولین، یہی تو قاعدہ ہے. واو ساکن سے پہلے زبر آ جائے تو دیکھیں کون سا قاعدہ ہوا؟ واو ساکن سے پہلے زبر آ جائے تو واولین ہوا. واولین ہو گیا نا. اور واو ساکن سے پہلے پیش آ جائے تو واو ساکن سے پہلے پیش ہے تو واو مدہ. واو مدہ ہوگا. تو دیکھو واولین اور واو مدہ یہی قاعدے ہیں نا. جی واو ساکن سے پہلے زبر آ جائے واولین، واو ساکن سے پہلے پیش آ جائے واو مدہ. اچھا واولین اور واو مدہ کیا فرق ہے؟ ذہن میں نہیں آ رہا؟ چلے علی آپ بتائیے. واولین کو کھینچ کر پڑھیں گے جی یا واولین کو کھینچ کر نہیں، واولین کو کھینچ کر پڑھیں گے اور یالین کو نہیں. واولین کو کھینچ کے پڑھیں گے اور یالین کو نہیں. چلے آپ بتائیں آپ سب. واو مدہ کو ایک الف یعنی 2 حرکات کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے اور واولین کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکے دیے معروف پڑھیں گے. سبحان اللہ، جواب بالکل آپ نے درست دے دیا ہے ماشاءاللہ. واولین کو علی بھائی، واولین کو ایک الف کھینچتے ہیں نہیں کھینچتے، واو مدہ کو ایک الف کھینچتے ہیں، یہ یاد رکھنا ہے. واولین کو نہیں کھینچتے اور واو مدہ کو کھینچتے ہیں. واولین کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے نرمی سے معروف پڑھتے ہیں. اور جو واو مدہ ہوتا ہے عبد الرحمن بھائی آپ کو یاد رہے گا، واو ساکن سے پہلے پیش آ جائے واولین ہوتا ہے، ایک الف نہیں کھینچنا بلکہ نرمی سے پڑھنا ہے. اور واو ساکن سے پہلے پیش آ جائے واو مدہ بن جائے تو اس کو ایک الف کھینچنا ہے، یعنی ایک الف یعنی 2 حرکات کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. اب آپ دیکھیں پڑھنے میں کیا کر رہے ہیں. موضوعۃ، مو کو نہیں کھینچا، موضوعۃ، دو کو ہم نے کھینچا، ضاد واو پیش دو بن گیا. تو حرف مدہ ایک الف یعنی 2 حرکات کی مقدار کھینچ کر پڑھے جاتے ہیں. حرف لین کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے نرمی کے ساتھ معروف پڑھتے ہیں. یاد رہے گا جی. تو آگے بڑھتے ہیں. موضوعۃ، اور حرکات کو عین پر حرکت ہے تو عبد الرحمن بھائی اس کو نہیں کھینچیں گے یا کھینچیں گے؟ نہیں کھینچیں گے. مائک میں صحیح بتائیں. نہیں کھینچیں گے. نہیں کھینچیں گے. گڈ. اور تنوین کیا ہوتا ہے؟ تنوین 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو تنوین کہتے ہیں. جی ہاں، 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو تنوین کہتے ہیں. تنوین کیا ہوتا ہے؟ نون ساکن کی طرح ہوتا ہے جو کلمے کے آخر میں تسلی تنوین. نون ساکن ہوتا ہے جو کلمے کے آخر میں آتا ہے. اچھا جس حرف پر تنوین آ جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ پھر حرف تنوین آ جائے. آپ بتائیں احمد رضا بھائی. جس حرف تنوین ہو اسے منون کہتے ہیں. جس حرف پر تنوین ہو اسے منون کہتے ہیں. جواب درست ہو گیا. سبحان اللہ. سبحان اللہ، ماشاءاللہ، زبردست احمد رضا بھائی. آگے بڑھتے ہیں. میم واو زبر مو، میم واو زبر مو، مو نرمی سے، مو مو. مو حمزہ الٹا پیش او، حمزہ الٹا پیش او، مو او. مو او، دال زبر دا، دال زبر دا، مو او دا. موعود، تا دو پیشتن، تا دو پیشتن، موعودتن، موعودتن، موعودتن. موعودتن. گڈ. سین زبر سا،
سین زبر سا میم یا زیر می، میم یا زیر می سمی، سمی عین دو پیش عن، عین دو پیش ان سمیع، سمیع سمیع، سمیع عین زبر ع، عین زبر ع زا یا زیر زی، زا یا زیر زی زا سیٹی کے ساتھ، عزی، عزی عزی، عزی زا دو پیش زن، زا دو پیش زن عزیز۔ عزیز اچھا بہت سختی سے بھی نہیں پڑھنا، زا جو ہے نا بعض بچے بہت سختی سے عزیزن زور لگا رہے ہوتے ہیں، ذیشان بھائی زور بھی نہیں زیادہ لگانا، عزیزن۔ عزیز اچھا یہ بھی نرمی والے حروف ہیں، زا بھی نرمی والا حرف کہلاتا ہے، ٹھیک ہے نا، یہ بھی ایک لحاظ سے سختی نہیں ہوتی، نرمی سے پڑھتے ہیں، سختی نہیں کرنی ہوتی، سیٹی ہوتی ہے، کیا ہوتی ہے؟ سیٹی۔ تو سیٹی والے حروف کتنے ہیں؟ تین ہیں، تین، زا، سین، صاد ٹھیک ہے، عزیزن۔ عزیز پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے ہجے سے اچھے انداز سے سنا، آئیے ان دونوں لائنوں کو ہم رواں بھی پڑھ لیتے ہیں، کیونکہ ہجے کرنے کے بعد رواں اچھے انداز سے آنا ضروری ہے۔ جب آپ کا رواں درست ہو جائے گا نا، قرآن پاک آپ کا آٹومیٹک بہتر ہونا شروع ہو جائے گا۔ آپ نے کئی یہ سمجھ لیں ورڈ ملا کر پڑھنا ہے، وہاں پوری آیت ہوتی ہے، دو آیتیں ملا کے پڑھنا ہے، کوئی آیت لمبی بھی ہوتی ہے تو اس میں کئی ورڈ آتے ہیں، کئی کلمات آتے ہیں، تو آپ نے یہ چیزیں رواں کرنی ہیں، تو زبان پر رواں کو بھی اچھے طریقے سے جاری و ساری کرنا ہے۔ تو آئیے مل کر پڑھتے ہیں، یومئذ یومئذ موعدہ موعدہ کریم کریم وکیل وکیل نورہ نورہ ارأیت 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 افرأیت افرأیت موعظۃ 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 موضوعۃ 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 موعودۃ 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 سمیع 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 عزیز عزیز عزیز۔ عزیز ماشاء اللہ پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے ہجے اور رواں دونوں طریقے سے اچھے طریقے سے پڑھا، ماشاء اللہ۔ آئیے بڑھتے ہیں، اب سبق سنانے کا مرحلہ ہے، تو یہاں موجود بچے اچھے انداز سے کوشش کریں گے۔ ہمارے آفتاب بھائی جی پڑھیے، آفتاب بھائی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبق نمبر 10، یا واو زبر یو یو، یو، میم زبر ما یوم، حمزہ زیر ای، زال یومئی، یومئی، زال دو پیش زن، زال دو زیر زن، زال دو زیر زن، یومئذ یومئذ، یومئذ، میم واو زبر مو، عین زیر عی، موعی موعی، موعی، دال پیش دو، موعدو، ہا الٹا پیش ہو، موعدو، گڈ، کاف زبر کا، را یا زیر ری، کری، میم دو زیر می، من، کریمن، ماشاء اللہ۔ یہ تینوں ورڈ آپ رواں پڑھیں، یومئذ یومئذ یومئذ، موعدہ موعدہ، موعدہ، کریم، کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ اللہ۔ جی ذیشان بھائی اگلے آپ دو ورڈ پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبق نمبر 10، واو زبر و، کاف یا زیر کی، وکی، لام دو زیر لن، لام دو زیر لن، لام دو زیر لن، وکیل، نون واو پیش نو، را زیر ری، نوری، ہا کھڑی زیر ہی، نوری ہی، وکیل، نوری ہی، اگلا یہ بھی پڑھ دیں، یہ بھی پڑھ دیں۔ حمزہ زبر آ،
را زبر را، ارا حمزہ یا زبر ای، ارائی، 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 را کو پر کرنا ہے، ارائی، ارائی، تا زبر تا، تا زبر تا، تا زبر تا، ارائیت، را پر کر کے رکھنا ہے آپ نے، ارائیت، حمزہ کلیئر کرنا ہے، ارائیت، ارائیت، ماشاء اللہ جی، وکیل نورہ، ارائیت، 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 کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ جی علی بھائی آگے آپ نے 2 کلمات پڑھنے، جی پڑھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبق نمبر 10۔ حمزہ زبر ا، فا زبر فا، اف، را زبر را، اف، افرا، تا حمزہ، حمزہ زبر ا، حمزہ یا زبر ای، حمزہ یا زبر ای، افرا ای، افرائی، افرا ای، تا زبر تا، افرا ایت، افرائیت، افرائیت، گڈ، میم واو زبر مو، عین زیعی، موعی، ضا زبر ضا، موعظہ، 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 تا دو پیشتن، موعظۃ، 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 گڈ، رواں پڑھیں دونوں، افرائیت، موعظۃ، گڈ، کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ جی اگلے 2 کلمے آپ پڑھیے عبد الرحمن بھائی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہاں کی ادائیگی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رحیم۔ رحیم، علی بھائی آپ کا بھی تھوڑا ہاں کمزور ہے، آپ نے درست کرنا ہے، گڈ، شاباش۔ میم واو زبر مو، مو نرمی سے، مو، ضاد پیش، ضاد واو پیش دو، ضاد واو پیش دو، ضاد واو پیش دو، مودو، عین زبر آ، عین زبر ع، عین زبر آ، زبر ع، زبر آ، موضوع، موضوع، تا کھینچنا ہے، مو کو نہیں کھینچنا، دو کو ایک الف کھینچنا ہے، موضوع، موضوع، گڈ، تا دو پیشتن، موضوعات، موضوعۃ، موضوعات، میم واو زبر مو، مو نرمی سے، مو، حمزہ الٹا پیش او، مو او، دال زبر دا، موعودہ، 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 تا دو پیشتن، موعودۃ، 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 گڈ، دونوں دہرائیں، موضوعۃ، موضوعۃ، موعودۃ، ماشاء اللہ، کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ جی احمد رضا بھائی آخر کے 2 کلمے اچھے انداز سے پڑھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سین زبر سا، میم یا زیر می، سمی، عین دو پیش ان، سمیع، عین زبر ا، زال یا زال نہیں بیٹا، زا، زا یا زیر زی، ازی، عزی، عزی، زا دو پیش زن، عزیز، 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 کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اچھے انداز سے یہاں موجود بچوں نے سبق پڑھ کے سنایا، آپ بھی کوشش کریں، آپ بھی سنائیں، گھر میں کسی جو اچھا قرآن پاک پڑھے ہوئے ہیں، جیسے ابو ہیں، امی ہیں، بڑے بھائی ہیں، بڑی باجی ہیں، تو ان کو آپ سنائیں، ٹھیک ہے نا؟ تو کوشش کرنا ہے بار بار دہرائیں، بار بار پڑھیں گے تو ایک وقت آئے گا آپ قرآن پاک اچھے انداز سے پڑھنا سیکھ جائیں گے۔ قرآن پاک کو اچھے انداز سے پڑھنا ہے اور اسی طرح آگے پڑھنا ہے، اس لیے ہم کہتے ہیں من جدہ، وجدہ، جو کوشش کرتا ہے وہ پا لیتا ہے۔ جی پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ آج کا ہمارا پروگرام اختتام پذیر ہوا۔ آپ مدنی چینل دیکھتے رہیے، پیر سے جمعرات ہمارے یہ سلسلہ آتا ہے، اس کو بھی دیکھتے رہیے، قرآن پاک بہتر کرتے رہیے، ایک وقت آئے گا آپ اچھے انداز سے قرآن پاک پڑھنے والے بن جائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبرکاتہ. چلو سیکھیں قرآن، چلو سیکھیں قرآن. بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا.